बिलावल भुट्टो सरदारी ने पार्टी का परचम थाम लिया है। एक साल से मैं आपका लड़ाई, गरीब का लड़ाई, आवाम का लड़ाई, लड़काने वालों का लड़ाई, नेशनल असेंबली में लड़ाई, इस सलेक्टिव हुकूमत का मुकाबला कर रहा हूँ, इस कसपुतली हुकूमत का मुकाबला कर रहा हूँ जिसने आपका जीना पूछता हूँ मेरे लड़कानों की
حکومت بنتی ہے جب عوام کی طاقت سے حکومت بنتی ہے
ہوتی ہے جب شہید بھٹو کی جماعت حکومت بناتی ہے, جب شہید بی بی کی جماعت حکومت بناتی ہے تو ہم غریبوں کا خیال رکھتے ہیں, ہم مزدوروں کا خیال رکھتے ہیں, ہم کسانوں کا خیال رکھتے ہیں. اگر آپ ہمارے ساتھ دیتے ہو جیسے آپ نے ہمیشہ ہمارے ساتھ دیا, 17 اکتوبر کو شہید کا فلسفہ پہ کام کرنا ہے,
انشاءاللہ تعالی ہم مل کر کامیاب ہوں گے, انشاءاللہ تعالی ہم مل کر محنت کریں گے, ہم مل کر جد و جہد کریں گے. جیسے آپ نے کتپتلی آپ نے ایوب خان کو گھر بھیجا تھا, جیسے آپ نے یحیی خان کو گھر بھیجا تھا, جیسے آپ نے سیاہ اولاد کو گھر بھیجا تھا, جیسے آپ نے ہر سلیکٹڈ کو گھر بھیجا ہے, جیسے آپ نے بکھور سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.